खुशामदीद। मैं मसूद राजा बोल रहा हूँ और मेरे इस उर्दू चैनल पे आने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगा छोटी फिस्तायत के बारे में। इसको अंग्रेज़ी में कहते हैं माइक्रोफाशिज़म, और ये कॉन्सेप्ट जो है वो गीज़ डेलूज़ और गौतारी की किताबों में मुख्तलिफ़ जगहों पे आपको मिलता है। अब फिस्तायत या फाशिज़म बड़े स्केल पे जो है उसकी तो ज़ाहिर है आपको समझ होगी कि जब भी कोई एक शख्स खड़ा होके लीडर बन जाता है और लोग उसके पीछे चलना शुरू हो जाते हैं और उसकी हर बात को सच मानते हैं, उसकी हर बात का दिफा करते हैं, और फिर उसी तरीके से हुकूमती निज़ाम बनता है जिसमें उस लीडर की बात जो है वो आखिरी बात समझी जाती है और कोई भी और सोच का ज़रिया या काम करने का ज़रिया जो है उसको गलत कहा जाता है, गलत समझा जाता है। तो ये है फाशिज़म की चंद जो आप कह सकते हैं उसके उसूल या कवानीन। और बड़े लेवल पे हमने सेकेंड वर्ल्ड वार के वक्त इटली में फाशिज़म देखा, नाज़ीज़म भी एक किस्म का फाशिज़म था। लेकिन जो माइक्रोफाशिज़म है, छोटी फिस्तायत, वो क्या है? छोटी फिस्तायत ये है कि जब भी कभी हम जहाँ पे भी रह रहे हों अपने इर्द गिर्द देखें और हमारे जहन में ये ख्याल आए कि यार हमारा भी कोई लीडर आए जो हमें सही रास्ते पे लगाए, हमें बचाए, तो वो जो है हमारे अंदर की फिस्तायत को ज़ाहिर करता है कि बजाय ये सोचने के कि यार हम इकट्ठे होके अपने मसाइल को हल करें, हम ये सोच रहे हैं कि कोई आके हमें इन मसाइल से बचाए। ये है फिस्ताई सोच, फिस्तायत की अंदरूनी सोच। इसीलिए इसको माइक्रोफाशिज़म बोलते हैं, छोटी फिस्तायत, क्योंकि बड़े फाशिज़म को इस्टेब्लिश करने के लिए आपको बहुत से लोग चाहिए होते हैं जो इस तरीके से सोचें। ये ना सोचें कि हम खुद मिलकर एक दूसरे के साथ मिलकर निज़ाम को बदली कर सकते हैं या अपने आप को बदली कर सकते हैं, या ये ना सोचें कि हमारे ये मसाइल हैं, इनकी वजह क्या है, इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है, समझ गए, बल्कि ये ख्वाहिश करते रहें कि कोई लीडर कायद उनको आके इन मसाइल से छुड़ा दे, उनके मसाइल हल कर दे। तो वो है छोटी फिस्तायत, छोटी फिस्ताई सोच। अब इसके असरात बहुत बड़े होते हैं। सबसे पहले तो ये है कि जब लोगों की सोच ये होती है तो बहुत आसान होता है उनको बेवकूफ़ बनाना। ठीक है, कोई भी आ जाए कि मैं तोड़ा लीडर हूँ, मैं तोड़े मसाइल हल कर सकता हूँ, सिर्फ मैं ही कर सकता हूँ। ये ट्रंप का नारा था, ओनली आई कैन फिक्स इट। अब ट्रंप जो है वो कामयाब कैसे हुआ कि अमेरिका में एक बहुत बड़ी आबादी थी जिनकी सोच ये थी कि यार हमारे हकूक़ जो हैं वो माइनॉरिटीज़ ले रही हैं, बाकी लोग ले रहे हैं, हमें कोई भी हमारी तरफ ध्यान नहीं दे रहा, तो हमें एक ऐसे लीडर की ज़रूरत है जिसका फोकस हम पे हो। अब लोगों की वो सोच पहले से ही थी, ट्रंप ने उसको इस्तेमाल कर लिया। तो अब उसके फॉलोअर्स को, उसके पैरोकारों को देखो, वो कभी भी उसका कोई भी कदम, कोई भी जो उसके इक़दामात हैं उस पर तनकीद नहीं करेंगे। अगर आप उस पर तनकीद करोगे तो वो आपके ऊपर हमला कर देंगे, ठीक है ना, लफ्ज़ी हमला, आपको गद्दार भी कह देंगे, आपको कमज़ोर कहेंगे, समझिए, आपको कहेंगे कि जी ये जो है गैर अमरीकियों को पसंद करता है, ठीक है ना, ट्रेटर है। अब ये सारी जो चीज़ें उसके फॉलोअर कर रहे हैं, वो ट्रंप उनको नहीं कह रहा कि तुम ये करो, नहीं, क्योंकि उनकी सोच पहले से ही फिस्तायत में पे मबनी थी। तो उनको ये लीडर मिल गया जिसमें वो अपनी सोच की रिफ्लेक्शन देख रहे हैं और उनकी उम्मीद ये है कि ये आके सारे मसाइल हल कर देगा।
تو یہ ہے چھوٹی فسطائیت، یہ سوچنا بیٹھے بیٹھے آپ کے ذہن میں اگر خیالات آ رہے ہیں، آپ اپنی زندگی کے بارے میں سوچ رہے ہو، اپنے ملک کے بارے میں سوچ رہے ہو، جب یہ سوچ آپ کے ذہن میں آتی ہے کہ یار اللہ کرے، یا اگر آپ مذہبی نہیں ہیں تو اگر ایسے ہو کہ ہمیں ایک لیڈر ایسا مل جائے جو ہمارے تمام مسائل حل کر دے، تو وہ فسطائی سوچ ہے، مائکرو فاشزم ہے۔ اب اس کے نقصانات بہت بڑے بڑے ہیں کسی بھی معاشرے میں۔ سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ایک بہت بڑا دھڑا بن جاتا ہے ملک میں جو ایک شخص کے پیچھے بھاگ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس شخص کو اتنی پاور مل جاتی ہے اس سے کہ وہ لوگوں کو اشتعال بھی دلا سکتا ہے، لوگوں کو غلط راستے پہ بھی لگا سکتا ہے، لیکن سب سے نقصان دہ بات یہ ہوتی ہے کہ جو اس کے پیروکار ہوتے ہیں وہ اپنے گروہ کے علاوہ باقی سب کو کمتر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، اور کمتر سے بھی بڑھ کے ان کی کوششیں ہوتی ہیں کہ ان کو بالکل تباہ کر دیا جائے، جس کی سب سے بری مثال آف کورس ہالوکاسٹ تھی، ٹھیک ہے نا۔ لیکن چھوٹی چھوٹی مثالیں بھی ہیں۔ تو یہ ہے چھوٹی فسطائیت کے بارے میں چند میرے خیالات کہ یہ کیا ہے آپ کی اندرونی سوچ۔ جب بھی آپ یہ سوچتے ہیں کہ یار سانو کوئی اللہ لیڈر لے آ دے جڑا ساڑے مسائل حل کر دے، تو وہ فسطائی سوچ ہے۔ اس کے نقصانات کیا ہیں کہ آپ خود اپنے بارے میں سوچنے کی کیا صلاحیت پیدا نہیں کر رہے، آپ اپنے ساتھ والوں کے ساتھ مل کے اپنے مسائل حل کرنے کی کوشش نہیں کر رہے، بلکہ آپ انتظار کر رہے ہیں ایک ایسے لیڈر کا جو کہ آپ کے مسائل حل کرے۔ اور نقصان اس کا یہ ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی لیڈر ابھرتا بھی ہے تو وہ بہت آسانی سے آپ کے جذبات کو استعمال کر سکتا ہے۔ اب کیونکہ جذبات کی بات ہو رہی ہے تو تھوڑا سا سائڈ پہ یہ موضوع ہے کہ جو ریسرچ ہے انسانی دماغ کے اوپر، برین کے اوپر، اس کے مطابق ہمارے دماغ کے 3 حصے ہیں جو آپس میں منسلک ہیں لیکن ان کے فنکشن مختلف ہیں۔ ایک ہے جس کو بولتے ہیں اولڈ برین، دوسرا ہے مڈ برین، اور تیسرا ہے نیو برین، پرانا دماغ، درمیانہ دماغ اور نیا دماغ۔ اب پرانا دماغ جو ہے اس کا تعلق ہے ہمارے انسٹنکٹس کے ساتھ، بھوک، ٹھیک ہے نا، اندھیرے سے ڈر لگنا، ٹھیک ہے، یہ ساری چیزیں جو ہیں پرانا دماغ سوچتا ہے اور ٹریگر کرتا ہے ہمارے باڈی کے ری ایکشنز۔ درمیانہ دماغ جو ہے اس کا تعلق ہے جذبات کے ساتھ، ایموشنل۔ اور ریسرچ یہ کہتی ہے کہ یہ جو ایموشنل دماغ ہے فیصلے وہ کرتا ہے، سمجھ گئے؟ ہم سوچ سمجھ کے فیصلے نہیں کرتے، ایموشنل دماغ جو ہے وہ فیصلے کرتا ہے، اور جو نیو برین ہے، جو ریشنل برین ہے، جو منطق پہ مبنی ہے، وہ پھر ہمیں اس فیصلے کے مفائد بتا دیتا ہے، اس کو ریشنلائز کر دیتا ہے۔ تو اب فسطائیت میں جو لیڈرز ہیں وہ ہمارے مڈ برین کو ٹارگٹ کرتے ہیں، ہمارے جذبات کو، اور پھر جب ہمارے جذبات کی وجہ سے ہم ان کو اپنی وفاداریاں من دے دیتے ہیں، تو پھر جو نیو برین ہے، ریشنل برین ہے، جو منطقی برین ہے، وہ آہستہ آہستہ ہمیں پھر بیانیاں دے دیتا ہے کہ ہم یہ کیوں کر رہے ہیں، ہم یہ ایسے کیوں کہہ رہے ہیں، ایسے کیوں بول رہے ہیں۔ تو یہ چیز بھی ذہن میں رکھیے گا کہ جب بھی کبھی آپ کے جذبات کو کوئی اس کے نیچے آگ لگا رہا ہو تو تھوڑا رک کے سوالات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ یار کی کہہ رہا ہے، کیوں کہہ رہا ہے، اینڈ وٹ ڈز اٹ اکمپلش ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے، اس سے کیا فرق پڑے گا معاشرے میں، ٹھیک ہے نا۔ اور پھر اپنی سوچ کے اوپر جو ہے نظر رکھیے کہ یار میری سوچ فسطائی تو نہیں ہے، میری سوچ فاشسٹ تو نہیں ہے، اور اگر فاشسٹ ہے تو اس کے نقصانات کیا ہیں اور اس کی تبدیلی کیسے کی جائے۔ تو یہ تھا تھوڑا سا مختصر سا ذکر مائکرو فاشزم کا، چھوٹی فسطائیت کا۔ بتائیے گا آپ کو کیسے لگی یہ گفتگو، اور بھی کوئی سوالات ہوں اس کے بارے میں تو وہ ضرور کامنٹس میں ڈال دیجیے گا۔ برائے کرم یہ چینل اور لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے تاکہ اور لوگ اس سے مستفید ہو سکیں، اور آپ کی سپورٹ کا بہت بہت شکریہ۔ خوش رہیں،
پرامن رہیں. خدا حافظ.